शॉर्ट वेव 7265 किलो हर्ट्ज पर रेडियो तराड़खल और मीडियम वेव 585 किलो हर्ट्ज पर हम रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हैं। प्रोग्राम में आप समाअत कर रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। प्रोड्यूसर हैं इनाम अहमद सोमरो और मैं आपका मेज़बान मनाज़िर हुसैन। जी सामीन, प्रोग्राम आप समाअत कर रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद के स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर और सियासी उमूर पर भी गहरी नज़र रखते हैं और पाकिस्तान में ख़ासे मारूफ व मशहूर भी हैं और अपने बेलाग तज्ज़िये की वजह से भी जाने जाते हैं, जनाब अब्दुल्ला गुल साहब। अब्दुल्ला साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, मैं खैरियत से हूं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। बड़े तवील अरसे के बाद आपके साथ जो है वो गुफ्तगू हो रही है। मनाज़िर हुसैन दर्ज कर रहा हूँ। जी मैंने पहचान लिया मनाज़िर साहब। जी अच्छा अब्दुल्ला साहब, मकबूजा कश्मीर के तनाज़ुर में बातचीत करना चाहेंगे। सबसे पहले तो जबर और इस्तबदाद का सिलसिला जो है ये जारी है। इंसानी हकूक़ की जो खुलम खुला खिलाफ वर्जियाँ हैं वो भी सबके सामने हैं और फिर इंतहा पसंदी जो है मोदी हुकूमत की वो भी हम देख रहे हैं। और इसके साथ साथ अब जो एक बड़ा और गैर मामूली मूव जो लिया जा रहा है इंडिया की जानिब से वो G20 सरबराह इजलास का इनेकाद है, जिस पर हुर्रियत क़यादत भी सीखता है। पाकिस्तान की जानिब से भी इसकी भरपूर मज़म्मत की गई है। सूरत हाल को किस तरह से देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये बहुत ही तशवीशनाक है। इसका मतलब तो सीधा सीधा ये है कि ये एक बिल्कुल एक प्लान शुदा चीज़ है, जिसको आप पहले देखें। आर्टिकल 370 35 का खात्मा, उसके बाद जो है वहाँ 42 लाख लोग कश्मीर में मकबूजा कश्मीर में ला के बसाना, जो कि वायलेशन थी तमाम यूनाइटेड नेशन की करारदादों की, तमाम उन मुआहदात की जो भारत ने दुनिया के साथ किए हुए थे। यूनाइटेड नेशन की जो जितनी भी बातें थी वो सब झूठ साबित हो रही हैं। और G20 के अंदर वो ममालिक शामिल हैं जो कि दुनिया की करते धरते हैं। अब आप कहने को तो ये तिजारत और मौसमियाती तब्दीली के हवाले से बातचीत होती है, लेकिन ये एक गैर मामूली इजलास होगा। इसके अंदर दुनिया के तकरीबन 43 जो ममालिक जो G20 के अलावा हैं वो उसके डेलीगेट्स जो हैं और उसके जो अहम तरीन शख्सियात हैं वो इसके अंदर शिरकत करेंगी, जो कि पहले कभी ये नहीं हुआ। और इसका जो श्रीनगर के अंदर इसका इनेकाद करना, जबकि पहले इसकी जो वेन्यू था ये श्रीनगर या कश्मीर नहीं डिसाइड हुआ था। अब ये है कि अचानक इन्होंने पैंतरा बदला। अब केरला वगैरह में तो बाकायदा कॉन्फ्रेंसेस जो है वो शुरू हैं उसकी इब्तदाइया। लेकिन अगर ऐसे तमाम ममालिक के सरबराहान, जिसमें G20 में ख़ास तौर पे अमेरिका भी मौजूद है, उसके अंदर बरतानिया भी मौजूद है, फ्रांस जर्मनी भी मौजूद हैं, सऊदी अरेबिया तुर्किया इंडोनेशिया भी मौजूद हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये तो बहुत ही ख़तरनाक एक चाल है। और इसमें ब्राज़ील भी मौजूद है और ये वो तमाम लोग हैं जो इनमें से कई, और ख़ुद चीन मौजूद है। तो ये इसमें तो ब्रिक्स बैंक के भी लोग शामिल हैं जिसने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को चैलेंज कर दिया। लेकिन ये जो खित्ता है कश्मीर का, अब अगर आप इसको मुतनाज़ा एक तरफ तो करार देते हैं और दूसरी तरफ अगर आप वहाँ एक कॉन्फ्रेंस रखेंगे और लोग उसमें शिरकत करेंगे, तो इसका मतलब है कि वो तो भारत का हिस्सा तस्लीम कर लिया जाएगा। और यही भारत की वो मजमूम कोशिश है और साजिश है जिसको वो लेके चलना चाह रहा है। और इसके हवाले से मेरे ख्याल में पूरी पाकिस्तानी कौम सियासत के बजाय इस टाइम पे कश्मीर के बचाने के लिए गुफ्तगू करे, क्योंकि अभी हमारे जो चैलेंजेस हैं वो इतने सख्त आ रहे हैं कि अगर हमने अभी से इसके ऊपर बाकायदा हमने सिफारती, सियासी, इखलाकी और दिफाई दबाव न डाला, तो मैं नहीं समझता कि फिर हमारे लिए जो है वो बहुत कुछ करने के लिए हमारे पास रह जाएगा। तो वक्त है कि सियासी इख्तलाफात को साइड पे रख के मुल्क के जो वसी तर मफादात हैं उनके अंदर जो है काम किया जाए। इसका एक और बड़ा खतरनाक सूरत हाल ये है कि दुनिया के 3 ममालिक जो कि तीनों न्यूक्लियर हैं, भारत, पाकिस्तान और चीन, अब इनका तनाज़ा है और लद्दाख का भी इलाका ज़ाहिर है इसमें शामिल है। और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर जो है वो चीन जो है उससे आगे आ चुका है और खुद पाकिस्तान के हवाले से मामला चल रहे हैं, गलवान वादी के हवाले से मामला चल रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल जो है, फिर इसका मतलब ये है कि भारत जो है इसके पीछे जो बीजेपी हुकूमत है जो कि मोदी के रहनुमाई में चल रही है, उसकी एक भयानक साजिश है।
جس کو میرے خیال میں اگر ابھی سے ہم نے نکیل نہ ڈالی تو ستمبر کے اوائل کے اندر جب یہ کانفرنس کا انعقاد شروع ہوگا تو پھر تو معاملات بہت ہی سنگین صورتحال اختیار کر جائیں گے اور ہمارے ہاتھ سے کنٹرول نکل جائے گا. اور موجودہ صورتحال میں آپ دیکھیں کہ کیسے انہوں نے ریاست کو جو ہے وہ نشانہ بنایا ہے. پاکستان میں ریاستی اداروں کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی ہے. آج جو کرسٹینا لیم ہیں اور اسی طریقے سے جو ٹیڈ لیو ہیں, کریگ مرے ہیں اور بریٹ شرمن ہیں اور دیگر لوگ جو ہیں, بروس ریڈل ہیں, کیا وجہ ہے کہ ان کو کشمیر میں یہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں وہ نظر نہیں آ رہی, بلکہ وہ پاکستانی ریاستی معاملات کے اور ہمارے اندرونی سیاسی معاملات کے اندر براہ راست مداخلت کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیں اندرونی سازشوں کا شکار کر کے بیرونی طور کے اوپر جو ہے وہ ہماری جو ترجیحات ہونی چاہیے ہیں ان سے ہمیں جو ہے وہ نظریں چروانا چاہتے ہیں, اور دنیا کی نظریں وہ پاکستان کے اندرونی خلفشار جو کہ بالکل موجود نہیں ہے لیکن اس کی طرف وہ مبذول کرا کے اپنے جو مذموم مقاصد ہیں ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. میرے خیال میں اس G20 کے اجلاس کو بائیکاٹ کرنا چاہیے. اس G20 کے حوالے سے میرے خیال میں اپنے تحفظات کا اظہار کرنا چاہیے, اور مجھے یہ لگ رہا ہے میں آج ریڈیو پاکستان کی وساطت سے ضرور یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ بات جس کا میں آپ کے ساتھ پہلے بھی متعدد دفعہ ذکر کر چکا کہ اب وہ 42 لاکھ لوگوں کو وہاں بسا کے اور اس کے بعد وہ کہیں گے کہ اب حق خود ارادیت ان کو دے دیا جائے, اور این G20 کے اجلاس سے پہلے وہ غالباً ایسا کوئی ارادہ کر سکتے ہیں جس سے پھر وہ وہاں آبادیاتی نقشہ تبدیل کرنے کے بعد وہاں اپنے مقاصد کو حاصل کریں اور وہ کہہ دیں کہ دیکھو جی یہ تو رائٹ آف ووٹ جو ہے ہم نے دیا اور یہ تو ووٹ ہمارے حق میں آ گیا. تو میرے خیال میں پاکستان کو فوری طور پر اس کے حوالے سے UN کے اندر خط لکھنا چاہیے, احتجاج بلند کرنا چاہیے, بتانا چاہیے کہ اس قسم کی صورتحال میں جب انہوں نے 370 اور 35 ختم کر دیا تو یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں سے فارغ ہو گئے. ایسی صورت میں ہمیں ان کا کسی قسم کا بھی اس قسم کا جو ڈھونگ ڈرامہ ہے اس کو قابل قبول نہیں. عبداللہ صاحب میرا اگلا سوال بھی یہی تھا لیکن اس کا آپ جواب دے چکے ہیں. حریت قیادت کی جانب سے تو ان رکن ممالک کو جو ہے وہ خطوط لکھے گئے ہیں کہ وہ ایسے کسی اقدام سے باز رہے, اس اقدام کا حصہ نہ بنے. کیا پاکستان کا صرف اقوام متحدہ میں احتجاج ریکارڈ کروانا کافی ہوگا؟ اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر تو یہ 7 دہائیوں سے مسئلہ اور ہم کتنی ایفرٹس کر چکے ہیں. اقوام متحدہ تو اپنا وہ کردار نبھانے سے روز اول سے ہی قاصر ہے جو اس کا چارٹر کے مطابق بنتا ہے. جی بالکل, اقوام متحدہ تو اب باندھی ہو گئی نا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی. آپ دیکھ لیں کہ ان کا اور US کا جو جھکاؤ ہے وہ تو بڑا واضح بھارت کے پلڑے میں ہے, بڑا واضح نظر آ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اقوام متحدہ کے علاوہ جو میں نے شروع میں ایک اشارتاً کہا کہ ہمیں سیاسی, سفارتی, اخلاقی اور دفاعی دباؤ ڈالنا پڑے گا. درست. میں دوبارہ دفاعی لفظ کے اوپر میں غور کروں گا اور میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر ہمیں غور کریں اور ہمارے جو میرے خیال ہے جو متعلقہ فورمز ہیں جیسے OIC کا ہے فورم, اسی طریقے سے شارک کا فورم ہے, اسی طریقے سے شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن کا فورم ہے, اور پھر ہمیں اپنے جو ترکیہ ہے, انڈونیشیا ہے, سعودی عربیہ ہے, UAE ہے, یہ وہ تمام ممالک ہیں جن کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو ہے ہم اور بھی دیگر ممالک کو اپنے طرف جو ہے ان کی توجہ مبذول کرائی جا سکتی ہے, کیونکہ یہ ایک دفعہ بات ہاتھ سے نکل گئی اور انہوں نے وہاں کشمیر کے اندر یہ اجلاس منعقد کر لیا تو یقین مانیں یہ تو پھر دنیا کی طرف سے ایک مہر ثبت ہو جائے گی کہ ہاں یہ اب متنازع نہیں رہا بلکہ یہ بھارت کا جو ہے وہ ایک حصہ خدا نخواستہ بن گیا ہے. تو اس کے لیے ہمیں بہت ہی جاہرانہ حکمت عملی کو اختیار کر کے قدم بڑھانے پڑے گا اور ہر آنے والا دن جو ہے وہ ہمارے لیے ایک چیلنج سے کم نہیں ہوگا. بے شک آپ نے بالکل درست کہا. میں آخری سوال کروں گا, آپ سے شکریہ ادا کروں گا. میں جانتا ہوں کہ وقت آپ کے پاس بہت کم ہے. سر آپ نے بڑی اچھی رائے دی ہے, لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ جو پاکستان کے کچھ حلیف ممالک ہیں, جو دوست ممالک ہیں, ہم ان کے ساتھ جو انڈیویجولی رابطہ کریں. بہت سارے جو آپ جیسے ماہرین ہیں وہ اس اقدام پر بھی جو ہے وہ زور دیتے آ رہے ہیں. تو یہ کتنا سودمند ثابت ہوگا ہمارے موقف کو مزید جو ہے وہ تقویت دینے میں؟
دیکھیں یہ ریڈیو پاکستان کو تو سلام ہے جو کم از کم یہ ساری باتیں لوگوں تک پہنچانے کے اندر اپنا کردار ادا کر رہا ہے. شکریہ سر. لیکن کیا دوسرے میڈیا ہاؤسز کے اوپر کسی نے یہ بات کرنے کی کوشش بھی کی ہے؟ سوائے پی ٹی وی کو چھوڑ دیں تو مجھے یہ بتائیں کہ دوسرے میڈیا ہاؤسز جو ہے وہ کیا خواب خرگوش میں ہیں؟ کیا ان کا یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ عوام کے اندر شعور پیدا کریں؟ اور جب ظاہر ہے عوام میں شعور پیدا ہوگا تو اس کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ تمام جیسے انڈیویجولز ہیں یا جو سفارتی کوششیں ہیں یا جو ایک ملکوں کے درمیان میں ایک ملک سے دوسرے ملک کے درمیان جن کا میں نے ذکر بھی کیا ان لوگوں کو آن بورڈ لے کے ہم ایک ایسا دباؤ قائم کریں اور اتنا واویلا کریں اس کے اوپر کہ بھارت جو ہے وہ اپنی کسی بھی جو ایک شیطانی عمل ہے اس سے دور رہے. ورنہ ہمارے لیے بڑا ایک بہت ایسا میں سمجھتا ہوں کہ پینڈورا باکس کھل جائے گا جس کو پھر پاٹنا بہت مشکل ہو جائے گا. رائٹ. اللہ کرے جی صورتحال بہتر ہو، پاکستان کے حق میں ہو، کشمیر کے حق میں. عبداللہ گل صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. آپ کا شکریہ.